बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। प्रोग्राम के आगाज़ में बड़ी ख़बर जो कि पाकिस्तान की सियासत से बहुत अहम जुड़ी हुई है और उसके लिए बहुत अहमियत की हामिल है, और वो है सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के इंतखाबात जो कि अब से थोड़ी देर पहले कंक्लूड हुए हैं और अब उसके नताइज जो हैं वो आ रहे हैं। हम इसको हतमी नताइज कह सकते हैं क्योंकि अब पिक्चर जो है वो वाज़े हो चुकी है और इसमें मुकाबला था आसमा जहांगीर ग्रुप का, इंडिपेंडेंट ग्रुप इसको कहते हैं, और इसको सपोर्ट थी JUIF की, PMLN की और पीपल्स पार्टी की। ये ग्रुप जो है वो मार्का मार चुका है, वो जीत चुका है ओवरऑल। जबकि अगर इसको मज़ीद देखा जाए तो इसके अंदर जो खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब में जो इंडिपेंडेंट ग्रुप है, आसमा जहांगीर ग्रुप है, उसको काफ़ी वाज़े कामयाबी मिली है, जबकि हामिद खान साहब का ग्रुप जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ग्रुप कहलाया जाता है वो शिकस्त खा गया है। तो इसको काफ़ी सिग्निफिकेंस हासिल है क्योंकि ऐसी सूरत में जबकि 26वीं आईनी तरमीम के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक तहरीक चलाने की कोशिश में है और वो ये चाहते हैं कि तहरीक चलाई जाए। उसमें वकला तहरीक को ख़ास करके बहुत बार बार मेंशन किया जाता है, उनको मुतहरिक करने की बात की जाती है। कितना इफेक्टिव होगा, इसका कोई असर पड़ेगा या नहीं पड़ेगा, इसके ऊपर भी हम बात करेंगे आज के इस प्रोग्राम में। और दूसरी जानिब वो तहरीक जिसकी कि हम जिक्र कर रहे थे, आज सलमान अकरम राजा साहब जो कि ख़ुद बड़े मारूफ लॉयर हैं और वो जनरल सेक्रेटरी भी हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उन्होंने एक इशारा किया है और इशारा दिया है कि बल्कि वाज़े लफ्ज़ों में कहा है कि अब जो फैसले हैं वो सड़कों पे होंगे और 4 लाख 5 लाख लोग जो हैं वो सड़कों पे आएंगे तो इमरान खान साहब की रिहाई जो है वो मुमकिन होगी। वो क्या कह रहे हैं वो ज़रा सुनिए। फैसला सड़कों पे होना है, इस बारे में मुझे ज़रा भी भाव नहीं। ये अदालती अमल से नहीं होगा, ये पार्लिमानी अमल से नहीं होगा, ये तब होगा जब आप यहाँ 4 लाख की तादाद में निकलेंगे बाहर। पाकिस्तान की कौम को फैसला करना है बिलाखिर कि वो सड़कों पर कब आएगी अपनी आज़ादी के लिए। जो भी आपके सामने मुश्किल है उसको अबूर करे। 5 दिन तक बिजली बंद रही, यानी कि 5-6 बजे के बाद खूब अंधेरा उनके सेल में हो जाता था। उनका सेल यही 8x8 का है, उनको एक लम्हे के लिए भी उस सेल से बाहर नहीं निकलने दिया गया। क्या अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाकई एक महज धमकी है, ये वाकई लोगों को सड़कों पे लाएंगे? क्योंकि इससे पहले जितनी भी अटैम्प्ट्स की हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने उनको कामयाबी नहीं मिली है। इसके ऊपर भी बात करेंगे कि इसके इम्कानात कितने रोशन हैं कि 4 से 5 लाख लोग जो हैं वो सड़कों पर निकल आए और फिर वो नक्शा बदल दे। जैसे माजी में इमरान खान साहब कहते थे कि 1 लाख लोग निकल आए, तो फिर उसके बाद जो उन्होंने जुमले अदा किए वो तारीख का हिस्सा है। ये भी आपको बता दें कि कुछ डील की खबरें भी हो रही हैं, यानी एक तरफ तो ये महाजराई है और ये कहा जा रहा है कि एक लड़ाई है और एक तहरीक है, एहतजाजी तहरीक है जो कि चलाई जाएगी, और दूसरी तरफ जो है वो पुल का किरदार अदा कर रहे हैं जो कि अंसार अब्बासी साहब की स्टोरी है, इस्टेब्लिशमेंट और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बीच अली अमीन गंडापुर साहब। और उन्होंने ये कहा है कि अली अमीन गंडापुर साहब ने कंफर्म किया है अपनी स्टोरी में। अंसार अब्बासी साहब कहते हैं कि उनके राब्ते थे और बुशरा बीबी की रिहाई उसी डील का नतीजा है। ये पॉलिटिक्स जो है वो कामयाब हो सकती है या नहीं, इसके ऊपर भी हम बात करेंगे। क्या वाकई ये डील थी, डील हुई है या नहीं हुई है? और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अब जो निगाहें हैं वो ट्रंप की जीत के ऊपर भी हैं। और लतीफ़ खोसा साहब ने कल डॉन TV के प्रोग्राम में आदिल शाह साहब से गुफ्तगू की, उसमें उन्होंने वाज़े लफ्ज़ों में कहा कि ट्रंप नवंबर में जीत जाएगा और इमरान खान साहब जो हैं वो रिहा हो जाएंगे। क्या वाकई ऐसा होगा या नहीं होगा, इसके ऊपर हम बात करेंगे। इन सारे मौज़ूआत पे हमारे साथ मौजूद है स्टूडियोज़ के अंदर शोएब शाहीन साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर वकील भी हैं, रहनुमा भी हैं। बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। सेंटर अफनानुल्लाह साहब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के सीनियर रहनुमा हमें ज्वाइन करें स्टूडियो से। और उसके साथ साथ हमारे साथ मौजूद होंगे महमूद जान बाबर साहब जो कि सीनियर सहाफ़ी हैं खैबर पख्तूनख्वा से और बहुत तजुर्बा भी है, ख़बरें भी दे रहे हैं मुस्तकिल, इनसे पूछेंगे। पहले मैं महमूद जान बाबर साहब आपके पास आना चाहती हूँ। ये बताइएगा कि इस वक्त जो सूरत हाल है खैबर पख्तूनख्वा में, क्या आपको लगता है कि ये वाकई कोई जो डील की खबरें हैं वो डील हुई भी है, या अली अमीन गंडापुर साहब बस रोब डाल रहे हैं कि नहीं उनके राब्ते हैं इस्टेब्लिशमेंट के साथ? जी शुक्रिया। मेरा नहीं ख्याल कि वो जो ये अली अमीन साहब कह रहे हैं कि 100% ऐसा ही है, लेकिन लोग यहाँ पे डॉट्स मिला रहे हैं। किसी के पास कंफर्म इंफॉर्मेशन नहीं, लेकिन अली अमीन साहब के पिछले जितने महीने की उनकी हुकूमत है, इस दौरान उनके जो राब्ते हैं और ये जो अभी बुशरा बीबी रिहा हुई हैं और जो यहाँ आई हैं,
تو یہ سب کچھ مل ملا کے کس جانب جایا جا رہا ہے، تو اس کے حوالے سے یہاں پہ لوگ اندازے لگا رہے ہیں، اور اندازوں میں یہ بات جو ہے یہ ڈومینیٹ کر رہی ہے کہ ہاں ایسے ہو سکتا ہے، اور اس کا آنے کا فائدہ کسے ہوگا اور نقصان کسے ہوگا، اس پہ یہاں پہ بحث ہو رہی ہے۔ لیکن ڈیل کی کنفرمیشن ابھی تک کسی بھی طرف سے نہیں ہوئی۔ ہاں علی امین صاحب یہ ثابت کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، کبھی کبھار وہ کہہ دیتے ہیں کہ ان کے رابطے ہیں، اور وہ اس لیے بھی کہتے ہیں کہ وہ یہ بتا سکیں کہ وہ اہم ہیں، کیونکہ اس وقت جن کا وہ حوالہ دے کے رابطوں کی بات کر رہے ہیں وہ تو پارٹی میں کسی اور سے رابطے نہیں کر رہے، اور یہ واحد شخص ہیں جو کہ یہ کہتے ہیں۔ تو میرا خیال ہے کہ ایسی ان کی یہ جو بات ہے، آپ ڈاٹس ملانے کی بات کر رہے ہیں محمود جان صاحب، یہ ڈاٹس یوں بھی ہیں کہ فیصل وابڈا نے بھی کہا، کچھ یہاں پہ آزاد صحافی بھی بات کر رہے ہیں، آج انصار عباسی کی سٹوری بھی ہے جو کہ پی ٹی آئی کو کوٹ کر رہے ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پہلے سے معلوم ہو جانا گنڈا پور صاحب کو کہ ان کی بیل ہو رہی ہے، بشرا بی بی صاحبہ کی، یہ بنی گالہ کے اندر جو ہے وہ ایکٹیویٹیز کیا جانا، پھر گاڑیوں کا جیل کے اندر آ جانا، اور سیدھا پھر جو ہے وہ پشاور پہنچ جانا۔ کیا آپ کو لگتا ہے پشاور جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کا اب مرکز بنے گا، اور اس کے اوپر یہ ساری جو ڈاٹس آپ ملا رہے ہیں یہ وہی ڈاٹس ہیں جو کہ اشارے دے رہے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ یہ چاہتی تھی کہ بشرا بی بی صاحبہ جو ہے وہ رہا ہو جائے؟ جی ایک بات تو کنفرم ہے، یہ میں نے خود کنفرم کی ہے، علی امین صاحب کے جو قریبی لوگ ہیں پی ٹی آئی میں، اہم لوگ ہیں، اراکین اسمبلی ہیں، قومی اسمبلی کے اراکین ہیں، اس میں یہاں کے لوگ ہیں، کہ ایک رات پہلے علی امین صاحب نے انہیں بتا دیا تھا کہ کل بی بی رہا ہوں گی اور وہ شاید پشاور بھی آئیں، تو انہوں نے کچھ اشاروں میں بتایا تھا اور کچھ بالکل کنفرم کر کے بتایا تھا۔ تو ایسا تو ہے کہ یہ پہلے سے انہیں معلوم تھا، ان کے قریبی دوستوں نے یہ بات خود مجھے کنفرم کر کے بتائی ہے۔ لیکن یہ جو آپ نے بتایا کہ یہاں سے جو ہے یہ ساری کی ساری تحریک کا اب یہاں سے چلنا، میرا خیال ہے کہ یہاں پہ ماحول میں جب آپ بیٹھ کے اسے دیکھتے ہیں تو ایسا نہیں ہے کہ اب سب لوگ علی امین صاحب پہ پہلے دن جتنا اعتماد کرتے ہیں ان کے کہنے پہ اب اتنے ہی لوگ نکلیں گے، کیونکہ 3 بار وہ گئے اور وہ واپس آئے، اور وہ ان کے واپسی کے بعد کی جو کہانیاں ہیں تو وہ اس کو سپورٹ نہیں کر رہی جو کہ لوگ سمجھ رہے ہیں۔ تو میرا خیال ہے کہ اب سارا کا سارا ریلائی اگر پارٹی ان پہ کر کے یہاں سے لوگوں کو لے جانے کی بات کری تو میرے خیال میں ٹھیک نہیں ہوگا، کیونکہ اس وقت جو ہے تو ان پہ پارٹی کے اندر ڈاؤٹس ہیں، ڈاؤٹس اس حوالے سے ہیں کہ وہ کیا کر رہے ہیں کسی کو نہیں معلوم۔ جب وہ آتے ہیں وہ ایک کہانی لے کے آتے ہیں، اور وہ کہانی کبھی کسی نے بائی نہیں کی۔ تو یہ جو ساری صورتحال ہے اس میں آپ دیکھیں کہ کچھ ناراض گروپ بھی تھے یہاں پہ، اب بھی وہ موجود ہیں، لیکن حیرت کی بات یہ ہے کہ وہ اس وقت بالکل خاموش ہو گئے ہیں۔ جب ان میں سے کچھ لوگوں سے میں نے رابطے کرنے کی کوشش کی تو ایک وہاں کا جو فیل یہ ہے کہ اس وقت جو پارٹی کے اندر جو تقسیم تھی کہ پی ٹی آئی کی یہاں پہ خیبر پختونخوا کی حد تک، تو سب لوگوں نے یہ جو بانی کے حوالے سے جو خبریں جیل سے آ رہی ہیں تو اس پہ انہوں نے ان کی بہنوں کی گرفتاری نے اور باقی جو پارٹی کے اندر انتشار وغیرہ کی جو کیفیات ہیں، پریشر ہیں، پھر جو ترمیم پاس ہوئی ہے، وہ فیصل کنڈی صاحب نے بھی یہی بات کی، وہ بھی ان کا بھی اشارہ یہی تھا کہ ان کی بہنوں کو ترمیم کے بعد رہا کیا گیا، یعنی کوئی بارگین جو ہے وہ اس معاملے کے اوپر ہوئی ہے۔ یہ فیصل کنڈی صاحب کہہ رہے ہیں۔ میں واپس آتی ہوں آپ کے اوپر اس حوالے سے، اور ظاہرہ پروگرام میں ہمیں بتاتے رہیں گے جو خیبر پختونخوا میں ہو رہا ہے، جو پارا چنار میں ہو رہا ہے، اس کے اوپر بھی بات کریں گے۔ لیکن شعیب شاہین صاحب، یہ جو صورتحال بنی ہے اس میں اب ظاہر ہے کہ ایک شکوک و شبہات نے جنم لے لیا ہے۔ ان کو بیل ان کے میرٹ کے اوپر پی ٹی آئی کہہ رہی ہے کہ ملی ہے اور بالکل مل سکتی ہے، لیکن جو بعد کے معاملات ہیں خیبر پختونخوا میں جانا، بیٹھنا، پالیٹکس کرنا، کیا واقعی یہ جو الزامات ہیں ڈیل کے یہ درست ہیں؟ جی سارا جھوٹ، پروپیگنڈا اور افواہ سازی ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ بی بی کا خیبر پختونخوا میں جانا سوائے سیکیورٹی پرپز کے اور کیا ہے؟ میں خود وہاں 2 دن بیٹھا رہا ہوں، پولیٹیکل کمیٹی کی میٹنگ تھی، 1 دن کے لیے بھی نہیں ملی۔ میں نے پیغام بھیجا، میں رات کو جب آ رہا تھا میں نے کہا جی اگر وہ فری ہیں تو میں ملنا چاہتا ہوں، تو انہوں نے کہا جی وہ سو گئی ہیں، لیٹ نائٹ بھی تھی۔ بٹ دی ایشو از کہ ان کا پالیٹکس تھا نہ ہے نہ ہوگا، ہم یہ 1 سے زائد مرتبہ کہہ چکے ہیں۔ ایون ان کی بہنوں کا بھی پالیٹکس سے نہ تعلق تھا نہ ہے نہ ہوگا، ان کو کنسرن ہے عمران خان کی زندگی سے، باقی یہ سب جھوٹ، فراڈ اور پروپیگنڈے ہیں اور کچھ بھی نہیں ہے۔ اچھا ڈیل کرنی ہے ہم نے بشرا بی بی کی رہائی کے لیے، ڈیل کرنی ہے علیمہ کے لیے اور عظمیٰ کے لیے، ڈیل ہم نے کرنی ہے تو پھر عمران خان کے لیے نہیں کریں گے، جس کی بجلی بند کر دی، جس کا ملاقاتیں بند کر دیں، جس کا کھانا بند کر دیا، جس کو ایکسرسائز مشین تھی وہ اٹھا کے لے گئے، اخبار بند کر دیے، ٹی وی بند کر دیا،
22-23 دن ملنے نہیں دیا کسی کو, پتہ کوئی نہیں ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. تو ہم نے ڈیل کرنی ہے تو خان کے لیے کریں گے یا ہم ادھر ادھر کے لوگوں کے لیے کریں گے؟ یہ سارا فراڈ اور جھوٹ ہے. لیکن یہ فوکل پرسن بنانے کی بات کی جا رہی ہے کہ وہ پھر لیڈ کریں آگے جو بھی بات چیت ہونی ہے مقتدرہ کے ساتھ, وہ بھی کوئی فوکل پرسن نہیں بنے گا نا. کوئی ایسی بات نہیں ہے. جو لطیف کھوسہ صاحب نے کہا ہے, لطیف کھوسہ صاحب کی ایک اپنی پریزمپشن ہو سکتی ہے کہ ایسا ہو جائے. انہوں نے کہا ہے کہ ایسا ہو جائے تو اچھا ہے, یہ نہیں کہا کہ ایسا ہے یا ہونے والا ہے یا کوئی کرے. بالکل اس طرح کی. باقی پارٹیاں یہ جان بوجھ کے پروپیگنڈا کرتی ہیں تاکہ وہ یہ ثابت کر سکیں کہ ہماری بھی وراثتی پارٹی ہے. ہم بھی اسی طرح کے نقش قدم پہ چل رہے ہیں جس طرح کے ان کی پارٹیاں ہیں. ایک باپ, بیٹا, پوتا, بھتیجا, انہی کے ہاتھوں میں سارا کچھ کھیلا جائے گا. یہ ایسی کوئی بات نہیں. شدید الفاظ میں تردید کرتا ہوں, یہ جھوٹ اور پروپیگنڈا اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے. ٹھیک. یہ خواجہ آصف صاحب نے کل کہا, دیکھیں رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا کہ نہیں میرٹ پہ ان کی بیل ہوئی ہے. خواجہ آصف صاحب نے کہا کہ آپ ذرا ان کے ڈاٹس تو ملائیں کہ کہاں کہاں پہ ان کا وہاں پہ جانا سارا. تو گورنمنٹ کیا کہنا چاہ رہی ہے؟ کیا حکومت جو ہے اس کو ڈیل کا اگر نہیں پتا اور وہ بھی شکوک و شبہات کر رہی ہے, خدشات پیدا کر رہی ہے, تو اس کا کیا مطلب نکلے گا؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں حکومت جو ہے وہ ظاہر ہے اندرون خانہ معاملات کیا چل رہے ہیں اس کا تو حکومت کو نہیں معلوم, لیکن اگر آپ اس کے پیٹرن کو اگر آپ دیکھیں تو اس پیٹرن ضرور نظر آتا ہے کہ جیسے کوئی سہولت کاری ضرور ہے. تو اب یہ کہ کس حد تک ہے, کس نے کس کو کیا معاملہ ہے, وہ تو انٹرنلی جو ہے وہ جو لوگ انوالو ہیں وہی بتا سکتے ہیں. لیکن یہ میں اگر آپ پیٹرن کو دیکھیں تو آپ کو ضرور اس میں نظر آتا ہے کہ یہ مشکوک ہے. پھر وہ جو باتیں کر رہے ہیں علی امین صاحب اور باقی لوگ, اس سے بھی ظاہر بات تو یہ لگتی ہے. تو ہماری ملک کی سیاست میں اس طرح کے معاملات تو ہوتے رہے ہیں ماضی میں بھی. تو اگر اس طرح تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ اس دفعہ بھی جو پہلے بھی تو ڈیلز ہوتی رہی ہے, کامیاب ہوتی رہی ہیں, آپ کی جماعت کی ہوں یا دیگر جماعتوں کی ہوں, تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کو لگتا ہے یہ ڈیل بھی کامیاب ہو جائے گی؟ دیکھیں کامیاب پتہ نہیں ہوگی کہ نہیں ہوگی, کیونکہ معاملات جو ہیں وہ کافی ان کے خراب ہیں, بالخصوص 9 مئی کا جو معاملہ ہے اور بہت سارے معاملات ہیں. پھر ٹرسٹ کا بڑا سویر ایشو ہے. تو دیکھتے ہیں کامیاب ہوتی ہے کہ نہیں, لیکن یہ ضرور ہے کہ اگر انتشاری سیاست جو ہے اس کو ترک کیا جائے اور یہ کہ ملک کے اندر انتشار پھیلانا جو ہے اس کو روکا جائے تو اچھی بات ہے. یہ SCO کا سمٹ نہ ہونے دینا, اس کے اوپر کہنا کہ جی کیوں ہونے دیا ہے. اب مجھے بتائیں نا اس طرح کہ اس پہ کیا کسی کے ساتھ آپ پھر پولیٹیکل پارٹی ہے, وہ چاہتی ہے ان کے لیڈر باہر ہوں, ان کے لیے وہ ایک آزادی کی تحریک چلانا چاہتی ہے. یہ تو ماضی میں ہوتا رہا ہے, تو اس میں پھر کیا حرج ہے؟ آپ کہہ رہے ہیں وہ انتشاری پالیٹکس, آپ کہہ رہے ہیں انتشاری پالیٹکس پوائنٹ آف ویو سے کہ آپ کہیں کہ جی SCO جو ہے اس کو سمٹ کو ہم بلیک میلنگ پوائنٹ ہم بنا لیں گے, اسٹیٹ کو ہاسٹیج کر لیں گے. یہ میرا خیال ہے درست نہیں ہے. سیاست تو ہر انسان کا اپنا جو ہے رائٹ ہے وہ کر سکتا ہے. پاور ٹاکس ٹو پاور تو مریم صاحبہ نے بھی کہا تھا, تو یہ بھی تو پاور ہی ہے. یہ پاور نہیں ہے, یہ ابیوز ہے پاور کا. دیکھیں آپ کا ملک جو ہے وہ نمبر 1 ہوتا ہے, پھر آپ باقی ساری چیزیں رکھتے ہیں. بہت ساری چیزیں, بہت سارے معاملات جو ہے وہ انسان جو ہے وہ خراب کر سکتا ہے, مگر وہ اس لیے نہیں کرتا کہ اس سے ملک کا نقصان ہوگا. کسی کا ایک بندے کا دوسرے بندے کی بات نہیں ہے. لیکن جہاں پہ اس قدر پاور انٹاکسیکیشن ہو کہ آپ کو SCO سمٹ خراب کرنا بالکل ٹھیک لگے, آپ کو ملک میں انتشار پھیلانا بالکل ٹھیک لگے, تو وہ میرا خیال ہے کہ کافی بدقسمتی ہے اس ملک کی. تو اس کا مطلب ہے شعیب شاہین صاحب, گورنمنٹ کی طرف سے سسپیشس ہونا اور اس بات کے ان کے کان کھڑے ہونا کہ دیر از سم تھنگ رانگ, کیونکہ کل خواجہ صاحب نے اس طرح کا سٹیٹمنٹ دیا ہے. اسما مسئلہ کیا ہے, یہ خود کٹ پتلی ہیں, ان کے کندھوں میں بیٹھ کے آئے ہیں, ہارے ہوئے لوگ ہیں, فارم 47 کی پیداوار ہیں. اب ان کو ہر وقت دھڑکا سا لگا رہتا ہے, یہ نہ ہو کہ ہمارے زمین سے پاؤں وہ نہ گر جائے, زمین نہ نکال دی جائے. چونکہ یہ تو ایک جعلی کاغذ کا, وہ گزرے ہوئے انہی راہوں سے جعلی کاغذ کا ایک ٹکڑا ہے ان کے ہاتھ میں. جس دن وہ کاغذ کے ٹکڑے کی ویریفیکیشن ہوتی ہے یا اس کا پتہ چلتا ہے, اس دن دھڑام سے انہوں نے گر جانا ہے. وہ جس کو کہتے ہیں چور کی داڑھی میں تنکا, یہ اس لیے بولے جا رہے ہیں. بھائی مجھے یہ بتائیں, افسوس کی بات, لیکن آپ لوگ کوئی ڈیل نہیں کریں گے, ہے نا؟ کوئی ایسی بات نہیں. وہ جس نے ڈیل کرنی ہے, قاضی فائزہ کے زمانے میں آیا تھا, وہ کبوتر اڑانے چلا گیا ملک سے باہر واپس. وہ نہیں رہتا اس ملک میں. اس ملک میں رہنا ہے تو عمران خان نے رہنا ہے, اس ملک میں رہنا ہے تو آنیسٹ لیڈرشپ نے رہنا ہے, جن کے باہر کوئی پراپرٹیز ایسٹس نہیں ہیں. دیکھیں ایک بات بتا دوں, بات یہ ہے کہ اس ملک کے نظام کو درست سمت میں لے کے جانا ہے تو آپ کو جمہوریت پہ بلیو کرنا پڑے گا. آپ کو لوگوں کا حق کے حکمرانی تسلیم کرنا پڑے گا. جس دن ہم نے یہ مان دیا ساری چیزیں درست سمت میں لے کے چلے جائیں گی. اور اس کے لیے آپ کو اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنی پڑے گی. کیوں اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنی پڑے گی؟ اسٹیبلشمنٹ جس دن یہ سمجھ لے گی کہ اس ملک کی بقا
اس ملک کی ترقی اس میں ہے وہ اپنے آپ کو ڈسٹنس کر لیں, وہ چلے جائیں بارڈرز پہ, اس ملک کے نظام سیاست سے اپنے آپ کو آؤٹ کر لیں. اور یہ آپ چاہتے ہیں, جب تک یہی ہم چاہتے ہیں. کس سے بات کرنی ہے اب؟ کس سے بات کریں گے, کیوں کریں گے, ہم عوام سے کریں گے, کر لیے نا, عوام نے 8 فروری کو ہمیں رزلٹ دے دیا ہے. تو اس لیے اب 4 سے 5 لاکھ لوگ آئیں گے, اب تو الیکشن ہو گیا. ہم تو اس لیے آتے ہیں کہ آپ نے جمہوریت کو دفن کر دیا, آپ نے قانون چندوں کے ہاتھوں میں کھلونا بنا دیا, آپ نے 99% دہشت گردی کے پرچے یہاں اسلام آباد میں آپ کو بتا رہا ہوں صرف پی ٹی آئی ورکرز کے خلاف کیے. آج خواتین اڈیالہ جیل کے باہر جا کر کے صرف عمران خان زندہ باد کے نعرے لگائے, صحافیوں کو مارا پولیس نے, ساری ویڈیو موجود ہے, لڑکیوں کو اٹھایا پکڑا, ان کو جیلوں میں تھانوں میں لے گئے. یہ طرز عمل ہے اس کا. اچھا, اور 2 دن 2 ڈکیتیاں اسلام آباد میں ہو رہی ہیں بینکوں میں. آپ کا پورا پاکستان کی ریاستی مشینری استعمال ہو رہی ہے پولیٹیکل ورکرز کے خلاف. یہ نظام چلانے کے قابل ہے. درست ہے کہ شعیب شاہین صاحب کا, اس سے پہلے کہ میں خیبر پختونخوا کی پالیٹکس میں واپس جاؤں کہ وہاں ہو کیا رہا ہے, اور وہاں بڑی دلچسپ صورتحال ہے, وہ میں نے پوچھنی ہے. مگر ابھی کہا انہوں نے کہ 21 اکتوبر حال ہی میں گزری ہے, میاں صاحب آئے تھے واپس پاکستان, اور واقعی ایک بڑے پرومسنگ انداز میں آئے تھے, اچھی پالیٹکس شروع کرنی ہے, یہ کرنا ہے, ایک مفاہمت کی بات کی تھی. وہ پھر واپس چلے گئے. سگنیفیکنٹ ہے میاں صاحب کا جانا واپس لنڈن, تھوڑے دنوں کے لیے ہو یا مہینوں کے لیے ہو, کیوں گئے واپس؟ دیکھیں میاں صاحب جو ہے اس سے پہلے چائنا بھی گئے ہیں, تو میاں صاحب ان کے پاس رائٹ ہے, وہ ٹریول کر سکتے ہیں, وہ جا سکتے ہیں, کسی نے ان کو مطلب کہ کوئی قدغن نہیں ہے. تو اس کے علاوہ نہیں, مایوس ہو کے تو نہیں گئے نا؟ نہیں, وہ مایوس میاں نواز شریف صاحب ہوتے ہی نہیں, ان کا ایسا ہے ہی نہیں معاملہ. ان کا ایسا معاملہ, پہلے میں برے سوال کرتی ہوں, ان کا ایسا معاملہ, یہ سوال جو میں نے کرنا تھا وہ میں نے کیا ہے, وہ میں نے لکھا ہوا ہے, وہ آپ نے کر دیا. ان کا معاملہ مایوسی کا ہے ہی نہیں, وہ اس طرح کے آدمی ہے ہی نہیں. جس طرح کی جنگیں انہوں نے لڑی ہیں, عمران خان صاحب کو ابھی 50 سال لگیں گے اگر وہ اس معاملات تک پہنچنے. یہ تو 93 آپ دیکھ لیں, 99 دیکھ لیں, یہ تو جس کو ظلم کہہ رہے ہیں وہ تو ظلم ہے ہی نہیں. یہ اگر 2018 میں ہوتے نا ادھر شعیب صاحب, تو ان کو پتہ ہوتا کہ یہ پی ٹی آئی نے یہ جو 1 پیج اور ہائبرڈ نظام بنایا انہوں نے, جس کی وجہ سے یہ اب اس کا مکافات عمل ہو رہا ہے. ہم نے نہیں بنایا, آپ نے کی ہے, تکمیل نہیں کی, بنایا آپ نے. آپ کے لوگ جو ہیں وہ آر ٹی ایس بٹھا کے کیا کہتے ہیں پہنچے ہیں سارے کے سارے. اس وقت آپ لوگ کہتے تھے جی وکٹیں اڑ گئی ہیں, لیکن اڑ گئی ہیں, جس نے بٹھایا تھا آج اس کا احتساب تو کر لو. آپ احتساب کرتے نا جب آپ آئے تھے. چلے چھوڑیں, آپ ہمیں کہتے ہو, دیکھیں ایک سوال, آپ یہ کہتے ہو ہم آر ٹی ایس کے بینیفیشری تھے, آج آپ اقتدار میں ہو نا, آر ٹی ایس بٹھانے والوں کے خلاف آپ ایکشن لو, ہم آپ کے ساتھ دیں گے. آر ٹی ایس بٹھانے والے لوگ جو ہیں وہ آپ کے رائٹ, آپ کا لیڈر آر ٹی ایس بٹھانے والا تھا نا, آپ کا لیڈر آر ٹی ایس بٹھانے والا ہے. دیکھیں اوپن انکوائری کریں, اوپن انکوائری کس طرح کریں. میں آپ کو ایک سیکنڈ میں اوپن انکوائری میں پروف کر رہا ہوں, میں پروف کر رہا ہوں, میں پروف کر رہا ہوں, میں پروف کر دیتا ہوں. ثاقب نثار کا بینیفیشری کون ہے؟ ثاقب نثار کا بینیفیشری کون ہے سب سے زیادہ بڑا؟ یہ جو پورا گروپ تھا جس نے آگے کہا کہ ریکاؤنٹ نہیں ہوگا الیکشن کے رزلٹ. کس نے کہا تھا یہ والی بات؟ نہیں کہا تھا, یہ ثاقب نثار نے کہا تھا. یا آپ کا جو سب سے بڑا, جس کو عمران خان نے کہا کہ یہ معمار نیا پاکستان ہے, یلو شیلڈ, آپ ترمیم کر سکتے ہو, آپ پروف ہو گیا کہ نہیں اور کیا. میری گزارش سنیں شعیب صاحب, بات یہ ہے کہ جب آپ لوگ یہ 1 پیج بنا رہے تھے تو بڑا مزہ آ رہا تھا, جب ہم منع کر رہے تھے کہ نہ کریں والا کام. اب آپ نے 1 پیج بنا لیا, اب وہ ہم نے 1 پیج نہیں بنایا, 2 پیج بنا لیے انہوں نے. دیکھیں نظام خراب کرنا بڑا آسان کام ہے, اس کو ٹھیک کرنا بہت مشکل کام ہے. جو حالات یہ خراب کر کے گئے ہیں وہ اوور نائٹ ٹھیک نہیں ہوں گے. اب اس کو انڈو کر رہے ہیں آپ, انڈو کریں گے آہستہ آہستہ اسی طرح سے. دیکھیں نا 26ویں آئینی ترمیم کوئی زہر تو نہیں ہے نا. 26ویں آئینی ترمیم سے جس راستے کو 58(2)B کے بعد ہم نے بند کیا تھا, سپریم کورٹ نے کھولا تھا, وہ اب بند ہو گیا. اب اس کے اوپر بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ تلوار لٹک رہی ہے, تلوار لٹک رہی ہے. دیکھیں آئین میں ترمیم نہیں کر سکتی سپریم کورٹ, یہ بات اسٹیبلشڈ ہے, چاہے جو مرضی کر لے, جو مرضی کر لے, یہ ہو ہی نہیں سکتا. اور اگر کر دیا تو نہیں, وہ کر کیسے سکتے ہیں؟ قانونی طور پہ آئینی طور پہ کر ہی نہیں سکتے, تو کہاں سے کریں گے؟ 63 میں بھی تو پھر آپ نے دیکھا وہ تو اس کی تشریح کی تھی نا, آئین میں نئی چیز نہیں ری رائٹ کیا تھا نا. نہیں مطلب انہوں نے تشریح میں ری رائٹ کیا تھا, آئین کو چینج نہیں کیا تھا, یہ مختلف, اور وہ بھی واپس ہو گیا نا معاملہ. بات یہ ہے کہ جو اچھی بات ہے یہ جو کر رہے ہیں کہ یہ آئین اور قانون, مگر میں آپ کو بتاؤں عمران خان تو کہتا ہے میں نے تو اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنی ہے. وہ آئین اور قانون کہاں گیا پھر آپ کا؟ وہ آج بھی کہتا ہے میں نے تو ان سے بات ہی نہیں کرنی, مجھے تو وہ اقتدار میں لے کے آئے تھے, وہی لے کے آئے تھے. میں نے اسٹیبلشمنٹ سے بھی نہیں بات کرنی نا, وہ تو آپ اس لیے نہیں کرنی کیونکہ وہ آگے سے جواب ہی نہیں دیتے. لیکن محمود جان صاحب, آپ چونکہ پشاور میں ہیں, باخبر ترین صحافیوں میں سے ہیں,
क्या बुशरा बीबी साहिबा से लोग ज़ाहिर मिल भी रहे हैं, उनको अप्रोच भी कर रहे हैं, उनसे मुलाकात भी करके अपने फ़ायदा हासिल करने की कोशिश कर रहे होंगे, तो वो क्या फोकल पर्सन बन सकती हैं मुस्तकबिल में? देखें, एक तो ये तो पार्टी में उन पे अंदर जो लोग हैं उनके एतमाद की बात है कि अगर वो उन पे एतमाद करते हैं या ये उनकी कोशिश हो तो तभी तो बन सकती हैं। लेकिन जो उनका पेशावर में आना है, पूरे पाकिस्तान में इस हवाले से अफवाहें गर्दिश कर रही हैं, तो मेरा ख्याल है थोड़ा सा मैं बता दूं, मैंने आज भी पोजीशन ली है और मैं रोजाना इस पे बात करता हूं लोगों से जो लोग वहां पे हैं। तो हम तो उनको कई दहाइयों से जानते हैं जो लोग वहां पे मौजूद हैं और वो अपनी वहां पे ड्यूटीज कर रहे हैं। उनमें से कुछ लोगों ने ये बताया है कि अभी तक जब से बुशरा बीबी पेशावर आई हैं उनसे सिर्फ 3 बार अली अमीन साहब से मिले हैं और कोई उनसे नहीं मिल सकता। हाँ, एक बंदे की कंफर्मेशन हुई है, वो है शेर अफजल मरवत, कि वो आए थे और उन्होंने थोड़ी देर के लिए मुलाकात की। बाकी पार्टी की जितनी भी लीडरशिप है वो पेशावर आती है, तो उनसे मुलाकात नहीं कराई जाती क्योंकि वो कहते हैं कि इनकी तबीयत खराब है और वो खुद भी वो कहते हैं कि किसी से नहीं मिलना चाहती। उनके लिए बिल्कुल एक अलग रास्ता है। कल यहाँ पे पेशावर रीजन का इजलास हुआ था जिसमें मुख्तलिफ पार्टी जो अरकान थे तो आए थे, कौमी असम्बली के भी थे, सूबाई वगैरह के, ये सारे थे। पेशावर रीजन का इजलास था। ये 4-6 अजला जो हैं पेशावर के इर्द गिर्द, तो वो जो लोग आए थे तो उन्हें भी खामोश करा दिया गया था कि जब आप एनएक्सी के पास से गुजरे तो आप खामोश रहें। तो हमने पूछा कि उनकी एक्टिविटीज क्या हैं, तो हमें उन्होंने बताया कि वो जब से यहाँ आई हैं वो सिर्फ सब्जियों में दिलचस्पी ले रही हैं, वो सब्जी खाती हैं और ज्यादा वो खाने पीने में भी इंटरेस्टेड नहीं है और बाकी भी जो उनके जो मशागिल हैं तो वो कोई भी नहीं है। बस वो अकेले रहती हैं और अकेले ही वक्त गुजारना चाहती हैं और अभी तक वो किसी से नहीं मिली, ये सिवाय एक की जो कंफर्मेशन मैंने आपसे की अली अमीन गंडापुर और शेर अफजल मरवत साहब। ठीक। और शेर अफजल मरवत साहब जो है उन्होंने काफ़ी अली अमीन गंडापुर साहब के खिलाफ भी स्टेटमेंट्स दिए। मैं एक ब्रेक लेना चाहती हूँ, ब्रेक के बाद वापस आएंगे। खैबर पख्तूनख्वा में जैसे कुंडी साहब ने कहा कि आईनी तरमीम हो या दीगर मामलात हों, उसके ऊपर वो होगा क्या आगे जाके, इसके ऊपर भी हम बात करेंगे। मरकज़ बनेगा तहरीक का भी या दूसरी उस मामलात का भी, और नवाज शरीफ साहब की सियासत जो है वो कहाँ होगी। ब्रेक के बाद इस पर बात करेंगे। वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। अब शोएब शाहीन साहब, जाहिर है कि एक पॉलिटिक्स के ऊपर तो बात होती रहती है, खैबर पख्तूनख्वा हो, लेकिन अभी सलमान अकरम राजा साहब का आपका आपने सुना, अभी महमूद जान बाबर साहब ये कह रहे हैं कि केपी से तो लोग नहीं आना चाहते, वहाँ से इंटरेस्टेड नहीं है, जो 3 दफ़ा हो चुका है। तो क्या पंजाब से अब लोग आएंगे? क्योंकि राजा साहब ये कह रहे हैं कि 4 से 5 लाख लोग आएंगे तो फैसला सड़कों पे होगा, वैसे फैसला नहीं होगा, कोई बातचीत नहीं, कोई डील नहीं। एक बात का जवाब दे दूं जो ये कह रहे थे, आप वाकई सिंसियरली अगर आप चाहते हैं इस मुल्क को वाकई आइन और क़ानून के मुताबिक चलाने के लिए, आप बार बार कहते हैं आरटीएस, आपके पास 16 महीने थे, आपने कोई उसका कमीशन नहीं बनाया। आज हम आपको ऑफ़र करते हैं, आएँ आप एक कमीशन बनाएं, 2024 का इलेक्शंस भी और आरटीएस के किरदार भी, दोनों के ना सिर्फ इलेक्शंस का ऑडिट कराएं प्रॉपरली जुडिशल कमीशन के जरिए, ताकि दूध का दूध पानी का पानी हो जाए। और उसके बाद जो उसमें किरदार मुलव्वस थे, खा 18 में या 24 में, आप उनको सजा की भी तजवीज़ करें, हम आपका साथ देंगे, मैं आपको ऑफर करता हूं। वरना आप ज़ाहिर है कि कोर्ट में तो है, सुप्रीम कोर्ट पे तो है ना। सुप्रीम कोर्ट में मैटर पेंडिंग के 9 महीने से काजी फाइसा ने एक डेट नहीं लगाई थी। अब हमें तवक्को है कि वो उठा के देख लें, और इन्होंने फिर लॉ बदल के, मैं एक बात है ना, इन्होंने कमीशन बन चुका है, इस पे कमीशन बन चुका है। यानी आप ये कह रही हो कि कठपुतलियों को ने अपने मर्जी के जजेस लगाने हैं पहले जुडिशल कमीशन में, तो उन्होंने अपनी अक्सरियत भरी हुई है और उनके जरिए फिर कॉन्स्टिट्यूशन बेंच बनाएगा। जिस तरह इन्होंने ट्राइब्यूनल के, जिस तरह ये फ्रॉड ट्राइब्यूनल बना रहे हैं रिटायर्ड जजेस के जरिए, और उनको भी केसेस को चलने नहीं दे रहे आज, यानी वो आपने फिर उसी तरफ लेके हमने जाना है। ये तरीका तर्ज अमल नहीं होगा। अगर वाकई आप चाहते हैं इस मुल्क को जमहूरियत मुस्तहकम करनी है, आगे लेके चलना है, तो आपको नेक नीति से इन इश्यूज को लेके चलना पड़ेगा। वो क्या कहते हैं? मैं ये कह रहा हूं, वो क्या कहते हैं? अभी आपके सवाल का जवाब ही नहीं दिया। इंटरेस्टेड हो, जानना चाहते हैं। खटक साहब की सरबराही में कमीशन बनाया गया था, इनकी हुकूमत ने उसकी एक मीटिंग कॉल नहीं की,
5 साल उस कमीशन के ऊपर हम बोलते रहे कि करें, उसकी कोई मीटिंग कॉल नहीं हुई। तो 16 महीने तो आपके थे, 3.5 साल तो हम थे। जुडिशल कमीशन बनाए, पार्लिमानी कमेटी क्या फैसला करेगी, सुन तो लेना, क्या इन्वेस्टिगेट करेगी? सुने तो सही। देखें, बात ये है कि साकिब निसार साहब ने खुद फरमाया था ना कि मैं इलेक्शन कैंपेन चलाऊंगा। हमने तो नहीं कहा था, सारे पाकिस्तान ने सुना था। कुछ चीजें प्रूव, देखें कुछ चीजें प्रूव करने की जरूरत नहीं है। जो बात पाकिस्तान का बच्चा जानता है कि आप लोगों ने 18 के इलेक्शन में क्या किया, आप क्या प्रूव करेंगे? किरदारों को सामने लाएं। शेख साहब मेरी बात तो सुने ना, हम तो मानते हैं, मेरी गुजारिश तो सुन लेना, मेरी गुजारिश सुन लेना। देखें, बात ये है कि जब एक बंदा खुद ये कह दे कि ये हमारे नया पाकिस्तान है, ये लो शील्ड, नहीं तो पीछे रह गया क्या आप? कि वो जिसमें उन्होंने कहा 4 से 5 तो मैं खुद ही निकाल देता हूँ। हमारे सेनेटर को निकाला, हमारे सेनेटर निकाले खड़े खड़े। अच्छी प्रेसिडेंट तो नहीं है, इन्होंने लाए ना, ये लाए वो निजाम। भाई साकिब निसार साहब को किसने बनाया था? लॉ सेक्रेटरी आपने बनाया, आज जज आपने बनाने वाले थे। अब गवर्नमेंट जो करने लगी, आप ये थोड़ी होता है, इंसान के दिलों के हाल तो मैं नहीं जानता ना, हम थोड़ी जानते हैं क्या किसी के दिल में। अब जो अमेंडमेंट आ रही है उसके अंदर नए जज जो हैं वो भी जाहिर है कि भर्ती किए जाएंगे या लगाए जाएंगे, क्योंकि ये समझिए तो तवाजुन जो है सुप्रीम कोर्ट का, वो जो अक्सरियती 8 जज है उनके मुकाबले में बेहतर हो जाएगा। क्या ये पर्पज़ है? क्योंकि इस पे सवाल नहीं, बात यह है कि देखें, जो इतने ज़्यादा केसेस हैं पेंडिंग, उनको अगर आपने ख़त्म करना है तो आपको जो वर्क फोर्स है सुप्रीम कोर्ट की जजेस की, वो बढ़ानी पड़ेगी। अगर आप वो नहीं बढ़ाएंगे तो फिर ये बैकलॉग जो है वो बढ़ता जाएगा ये मामला। और जुडिशल कमीशन के अंदर 4 जो हैं वो जजेस हैं, 1 चीफ जस्टिस है, 11 में से 5 तो जज हैं उसके अंदर। फिर पाकिस्तान बार काउंसिल का मेंबर है, 6 ये हो गए, उसके बाद 2 अपोजिशन के मेंबर हैं, सही है ना, 8 हो गए 11 में से। तो उसके ऊपर भी अगर आप रो रहे हैं तो फिर मैं उसके बाद क्या कर सकता हूं? तो रोज ही बात होती है कि क्या है वो पीसीआई भी आएगी, उसके अंदर सारे कुछ आएंगे। मैं उसमें देखें ना, बात ये है कि अगर आप ये कहते हैं कि हम जुडिशल कमीशन बना दें जिसमें सारे पीटीआई के डाल दें और इमरान खान को बल्कि उसका हेड बना दें और वो बेंचें बनाया करें, या वो वाला मामला सही है। आप बेंच बनाने का अख्तियार जुडिशल कमीशन को दे नहीं सकते, ये डायरेक्ट इंटरफेरेंस है। आजाद अदलिया के ऊपर इजाजुल हसन साहब जब 2 बंदे बिठा के फैसले दे रहे थे तब इंटरफेयर नहीं, जब वो कह रहे थे एग्जीक्यूटिव के जरिए आपने कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ बेंचेस बनाएंगे, मुझे बताएं, तो फिर सुप्रीम कोर्ट बंद कर दे, ये फैसले भी फिर ये इख्तियार करें। पार्लियामेंट नहीं है इख्तियार, ये दुनिया में कहीं नहीं है कि बेंच बनाने का इख्तियार भी इनको दे दें। बेंच ये कैसे करेंगे? बेंच का इख्तियार नहीं है ना, कॉन्स्टिट्यूशन 26 तरमीम बेंच का इख्तियार। बात ये है कि बेंच बनता था, फैसला बता नहीं, बेंच कौन बनाएगा? मगर जो केसेस होंगे उनके लिए तो प्रोसीजर कमेटी के बाद ये बेंच बना के वहां बिठा दिए। बात ये है कि जब बेंच बनता था तो लोग कहते थे फैसला ये आएगा, वो ठीक था, वो बड़ा मजा आ रहा था उसमें, तो इसीलिए तो फैसला चेंज किया, बड़ा मजा आया, आपने फिर उसको बदल दिया। 63A का आपने फिर उसको बदला, बदनीयती पे आर्टिकल 63A में सहूलतकारी कराई। देखिए, अगर हम बोलते रहेंगे ना तो फिर कुछ होगा नहीं, ये मुझे बोलने नहीं देंगे। मैं जो प्रोसीजर कमेटी के अंदर अब कॉम्पोजिशन गवर्नमेंट लेके आ रही है, तरमीम जुम्मे को पेश कर दी जाएगी, उसमें कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच के हेड सीनियर मोस्ट प्यून है जो कि ज़ाहिर है कि मंसूर अली शाह साहब है और चीफ जस्टिस साहब होंगे। 2 पे तो आपको एतमाद होगा ना, चले अगर तीसरे के ऊपर आप कहते हैं जी वो तो गवर्नमेंट लेके मतलब है कि आपने जो आपको सूट करेगा हर महीने आप तब्दीली करेंगे। आपने अपने सर्कमस्टांसेस के लिहाज से पिछले साल पूरा साल ये ढंढोरा पीटते रहे कि प्रोसीजर एंड प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट हमने बना दिया, 1 मैन शो खत्म कर दिया, सीनियर मोस्ट 3 जज बैठ जाएंगे, सीनियर मोस्ट आप 5 जजेस शामिल कर दो, 3 कर लो, बजाय उसको रेगुलेट करने के फिर आप ऑर्डिनेंस ले आए अपनी पसंद का। तो पार्लियामेंट है, उसमें आपकी जमात है जो कमीशन का हिस्सा नहीं, तो पार्लियामेंट अगर बदमाशी करेगी तो हम उसके ऊपर एतराज नहीं करेंगे। पार्लियामेंट ने अब मुझे बताएं ऑर्डिनेंस क्यों लाए थे? इस तरह करते हैं कि हम वो ऑर्डिनेंस क्यों लाए थे? बना लिया करेंगे ना, सुन ले, जो ऑर्डिनेंस इसलिए लाए थे वो अलग कर लेंगे। एक वक्त में आप मुझे बात को करने देते हैं, मैं आ रही हूं, मैं ये सवाल आप वाला सवाल उधर पूछ। ऑर्डिनेंस सिर्फ आप इसलिए लाए थे कि ताकि चीफ जस्टिस काजी फाइज साहब जाते जाते आपके लिए सहूलतकारी करते हुए लोटाक्रेसी को फरोग देने में कामयाब हो जाए। तो कुछ भी नहीं किया। आर्टिकल 63 की जजमेंट किसने दी? नहीं, बल्ले के निशान छीनने वाली जजमेंट किसने दी? बाकी फैसले जो अभी किया है उसने फैसला किसने दिया है? वो मकसद सिर्फ 26वीं तरमीम को लिए सहूलतकारी कराना था, इसलिए ऑर्डिनेंस लाए। अब उनको सूट नहीं करता जस्टिस मुनीर साहब, उनको निकालने के लिए फिर आप उसमें एक्ट में तरमीम करना चाहते हैं। ब्रेक के बाद इस पे बात करें।
वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। अफनान साहब, आप बात सुन रहे थे शोएब शाहीन साहब के। बहरहाल बहुत सारे जो कंसर्न्स हैं वो दुरुस्त हैं कि जो कुछ माजी में होता रहा है उसी को रिपीट किया जा रहा है, बेहतरी की तरफ नहीं बढ़ा जा रहा। लेकिन बात यह है कि और ये प्रोसीजर कमेटी जो है उनके जो कंसर्न्स हैं वो यही है कि आप अपनी मर्ज़ी के जज अपॉइंट करेंगे और एक जो तवाज़ुन है आउट है उसको बैलेंस करेंगे या अपने हक में करेंगे। लेकिन बात यह है कि सालों हम ख्याल बेंच बनते रहे और 99% रिजल्ट जो है उनका ये आता था कि PTI के हक में फ़ैसला, जो PTI की ज़रूरत होती थी उसके हिसाब से फ़ैसला आता था। 63A का फ़ैसला जब मियाँ नवाज शरीफ साहब पार्टी सदर थे तो कहते थे इनको डिस्क्वालीफाई करो क्योंकि पार्टी का सदर डिसाइड करता है कि वोट किधर देना है। और जब पंजाब गवर्नमेंट वाली बारी आई, जो हमारी गवर्नमेंट करानी थी, उसको वही वाला मामला चेंज करके पार्लिमानी पार्टी कर दिया और फैसले में लिख दिया कि उस वक्त वो ठीक था, इस वक्त ये ठीक है। उसके बाद फिर आप बेंच की कॉम्पोजिशन जो है जहाँ पे आपने मैच फिक्सिंग करनी हो, बेंच फिक्सिंग करनी हो, फिर नहीं हो सकती। आप ये बात ये नहीं है कि जी ये भी इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी के खिलाफ है ना कि आप अपने दो साथियों को साथ मिला लें और आप दे दनादन आप बेंच बना के फैसले देते रहे। जो PTI का केस लगेगा उस पर लगेगा और आपने PTI का कोई फैसला मगर वो कह रहे हैं कि मुनीब अख्तर साहब को आप आउट करने के लिए कह रहे हैं ना। अभी देखिए वो तो होंगे नहीं ना आउट, वो आउट इसलिए नहीं होंगे क्योंकि चीफ जस्टिस के बाद जो 2 सीनियर जज हैं वो उस कमेटी के मेंबर होंगे। उसके बाद जो 2 तरमीम ला रहे हैं उनकी बात कर, जो तरमीम आ रही है उसमें तो सीनियर मोस्ट चीफ जस्टिस मेरी गुजारिश मैं बताता हूँ। लेकिन बात ये है कि तरमीम इस वक्त इतने इनिशियल अगर कोई आ भी रही है तो इतने इनिशियल स्टेज में कि उसके ऊपर अभी आप कोई वो हमारी जब पिछली तरमीम में कितनी दफ़ा कहा गया था कि ये भी आ रहा है, ये भी आ रहा है, नहीं आया ना एंड में। कितनी बातें थी लेकिन नहीं आया एंड में। तो ये तरमीम जो है बहुत सारे बहुत सारे जगहों पे लोगों ने किया हमारे शो पे, वो मीटिंग में भी थे जो बिलावल साहब की और उनकी हुई और उन्होंने कंफर्म किया कि सीनियर मोस्ट जज चीफ जस्टिस साहब जो कि मंसूर अली शाह साहब है, चीफ जज याया अफरीदी साहब है और तीसरे जो है कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच के जो हेड होंगे वो उस प्रोसीजर कमेटी के अंदर होंगे और वो फैसला करेंगे। लेकिन बात ये वो तो जो आइन के अंदर हमने तरमीम कर दी उसके हिसाब से कॉम्पोजिशन होगी ना, वो तो अब हो चुका जो होना था और उसके अंदर बहुत बैलेंस्ड है मामला। उसमें जो है खाली एक तो जजेस है सीनियर, फिर अपोजिशन की भी क्या कहते हैं 2 मेंबर। असल बात यह है कि हुकूमत को खतरा है कि उनकी वो मतलब गिराई जा सकती है गवर्नमेंट और कैसे ऑडिट किया जा सकता है वगैरह वगैरह। यही थी ना जिसके ऊपर मंसूर अली शाह साहब को आपने नहीं किया। लेकिन बात ये थी कि जब 63A ऐसे फैसले आएंगे ना तो फिर 26वीं आईनी तरमीम उस दिन फैसला हो गया था जिस दिन इन्होंने 63A का फैसला दिया था इमरान खान की ज़रूरत के मुताबिक। जब आप इस तरह के फैसले देंगे तो फिर इस तरह होगा जो हो रहा है। अगर आप अपनी खुद ही रिस्पेक्ट नहीं करेंगे, आप एक पार्टी बन जाएंगे। ये भी तो कानून के खिलाफ है ना कि जज जो है वो किसी की एक पार्टी नहीं बन सकता। ठीक, तो वो जब ये इस तरह के फैसले देंगे तो उस वक्त आपको सोचना चाहिए था कि ये बाद में क्या होगा। अभी भी हमने बड़ा बैलेंस काम किया है। देखें, अगर हम समझते हैं, हम कहते थे कि जी अपोजिशन की मेंबरशिप ही नहीं होगी अंदर, हुकूमत करेगी पूरा का पूरा काम, कर सकते थे। ये होते तो मोस्ट प्रॉब्ली यही करते। लेकिन हमने जो है उसके अंदर अपोजिशन की भी मेंबरशिप और सीनियर जजों की भी है। लेकिन मैं इससे पहले कि बाबर साहब मैं आपके पास आ रही हूँ, मुझे ये बताइए क्विकली कि आप लोगों ने बाइकआउट किया और फिर फैसला भी किया कि आप कमीशन का हिस्सा बनेंगे। फिर फैसला ही नहीं करना चाहिए था कि आप कमीशन का हिस्सा बनेंगे। अब तो PTI उसका हिस्सा बनेगी। ठीक है ना, कमीशन में हम अपने नाम देंगे। देखें, कमीशन हमने बाइकआउट किया था पार्लिमानी कमेटी का। पार्लिमानी कमेटी में है ही 3/4 मेजॉरिटी इनकी है। जो बदमाशी इन्होंने की है उसमें 3/4 मेजॉरिटी ऑलरेडी कर दी है इन्होंने अपनी, उसमें एक्सेप्ट JUIF, और उसके अंदर कहा कि जी अब 3/4 मेजॉरिटी हम फैसला करेंगे। हम 3 बंदे जाकर वहाँ बैठ भी जाएं, हमारी हैसियत क्या है? इसमें 5 जजेस हैं, चीफ जस्टिस साहब और 4 जजेस हैं। पार्लिमानी कमेटी और जुडिशल कमीशन अलग अलग है। मैं पार्लिमानी कमेटी की बात कर रहा हूँ। जुडिशल कमीशन का हमने पहले दिन से कहा था कि हम उसका हिस्सा बनेंगे। जुडिशल कमीशन में इसलिए तयन करेंगे ना, वो कमीशन करेगा ना जज का, वो पार्लिमानी कमेटी तो नहीं, वो सिर्फ चीफ जस्टिस करेगी। उसमें तो 4 पार्लियामेंटेरियंस हैं, 2 मुख्तलिफ बातें हैं ना। सर 4 पार्लियामेंटेरियंस हैं उसके अंदर, जिसमें 2 हुकूमत के हैं, 2 अपोजिशन के। पता है मुझे, मैं जो आपको गुजारिश कर रहा हूँ, 5 जज 9 ये, मैं जो आपको गुजारिश कर रहा हूँ, आपने बाइकआउट की बात की। हमने बाइकआउट पार्लिमानी कमेटी की प्रोसीडिंग से किया था। हमने जुडिशल कमीशन की प्रोसीडिंग्स में शामिल होने का फैसला किया है और उसमें अपने नाम नॉमिनेट भी करेंगे। और जो जुडिशल कमीशन है इस वक्त भी इनकी अक्सरियत है। अच्छा, इस वक्त भी, लेकिन उसके बावजूद हमने ये फैसला किया है कि हम उसमें जाएंगे क्योंकि वहां हम अपना मौक़िफ़ देंगे, क्योंकि वहां जजेस भी बैठे हुए हैं। कैसे हमारे जो अक्सरियत है, मैं बताता हूं कैसे तलवार लटक रही है ना सर, तलवार लटक रही है। महमूद जान बाबर साहब कह रहे हैं कि खैबर पख्तूनख्वा में भी तलवार लटक रही है। वहाँ पे क्या कोई इन हाउस चेंज की बात शुरू हो गई है या इट्स टू अर्ली? बिकॉज बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि इंडिपेंडेंट्स की वहाँ पे भी तकरीबन 39 के करीब तादाद है। क्या सिचुएशन है वहाँ पे?
یہ دیکھیں یہ باتیں ہم نے بہت سنی ہیں اور پچھلے 2-3 مہینوں میں یہ بہت سنی ہیں، اور جب سے وہ آپ کو یاد ہوگا کہ وہ شکیل خان کا سلسلہ شروع ہوا تو اس وقت سے یہ باتیں چل رہی ہیں، لیکن ابھی تک کہیں سے یہ بات سامنے نہیں آئی کہ اگر ایسے لوگ ہیں تو ان کو لیڈ کون کرے گا۔ اور پارٹی کی جو اس وقت صورتحال ہے، جو کہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ پارٹی کے جو ناراض لوگ بھی تھے وہ بھی اس وقت خاموش ہو چکے ہیں۔ انہیں یہ معلوم ہے کہ جو ورکر ہے وہ یہ صورتحال نہیں بھولے گا کہ جو بانی چیئرمین ہیں اس پہ جیل میں کیا گزر رہی تھی، ان کی بہنوں کی کیا حالت تھی، جو ان کو خبریں مل رہی ہیں۔ اور اس صورتحال میں جو بھی آگے آئے گا میرے خیال میں اس کے لیے بہت مشکلات ہوں گی، کیونکہ اس وقت جو بھی بندہ ایسی کسی صورت اس میں جائے گا، کوشش کا حصہ بنے گا، تو اس کا میرے خیال میں آئندہ کا مستقبل جو ہے وہ مشکلات کا شکار ہو سکتا ہے۔ باقی بات چیت تو بہت چل رہی ہے، لوگوں کی ناراضگیوں کی بھی خبریں آ رہی ہیں، لیکن کلم کلا کوئی سامنے نہیں آ رہا۔ ابھی تک جو پہلے موجود بھی تھے وہ بھی ہائیڈنگ میں چلے گئے ہیں، وہ بھی ابھی سامنے نہیں آ رہے۔ یعنی کوئی ان ہاؤس اس میں تبدیلی کی بات نہیں، اور نہ ہی لوگ جو انٹرسٹ، یعنی آپ کا خیال ہے ڈس انٹرسٹڈ ہو رہے ہیں، کیونکہ یہ جو باہر کا الیکشن ہے یہ تو کافی حیران کن ہے کہ وہاں پہ ووٹ جو ہے وہ دوسرے گروپ کو پڑا ہے یا حکومت کے حامی گروپ کو پڑا ہے، نہ کہ پی ٹی آئی کے گروپ کو پڑا ہو۔ دیکھیں یہاں پہ میں نے جیسے آپ کو بتایا نا، یہ جو 2-3 بار پی ٹی آئی نے کوشش کی کہ وہ لاہور چلے گئے، اسلام آباد چلے گئے، پھر واپس آ گئے، پھر چلے گئے، پھر واپس آ گئے، اس میں جو ہے وہ ابھی تک یہاں پہ صورتحال کو اس نے تھوڑا سا شیٹرڈ کیا ہے۔ لوگ جو ہیں وہ ان کا اعتماد جو ہے وہ متزلزل ہوا ہے، اور وہ جو لوگ تھے جو کہ انٹیکٹ تھے پارٹی کے ساتھ مختلف جگہوں پہ، آپ دیکھیں کہ جو آپ کی قانونی برادری ہے اس میں بھی جو ان کا حصہ تھا، تو اس میں بھی میرے خیال میں اتنا جوش و خروش باقی نہیں رہا۔ اس میں اپنے ورکر کی بھی یہی صورتحال ہے، جیسے میں نے شروع میں آپ کو بتایا کہ علی امین گنڈاپور صاحب پہ اگر سارا ریلائی کر کے انہی کے بارے میں یہ سوچا جاتا ہے، تمام انڈے ایک ہی ٹوکری میں رکھے جاتے ہیں، تو میرا خیال ہے کہ یہ اس وقت ایک اچھی اسٹریٹجی نہیں ہو سکتی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کے 2-3 بار کے آنے جانے سے اب جو ان کا سخت بیان بھی آتا ہے لوگ اس کو اتنا سخت نہیں لیتے، لوگ سمجھتے ہیں کہ بس جی یہ تو بیانات دیتے رہتے ہیں، گیلریز کے ساتھ کھیل رہے ہیں۔ شعیب صاحب ایسے میں کیسے تحریک چلے گی؟ 4-5 لاکھ لوگ کیسے آ جائیں گے جو راجہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ فیصلہ اب ہم سڑکوں کے اوپر کریں گے؟ دیکھیں ایک بات تو آپ کو بتا دوں، جو آپ نے بار کے الیکشنز کی بات کی ہے اس کے ٹوٹل ڈائنامکس مختلف ہیں۔ ہمارے کئی مختلف، یہ پولیٹیکل بیسس پہ الیکشن نہیں ہوتا، یہ اپنے گروپنگ کے لحاظ سے ہوتا ہے۔ اور دوسری بات، ہمارا سیکرٹری جنرل بڑی لیڈ سے جیتا ہے، بڑی لیڈ سے، لاہور سے ہی، سلمان منصور۔ اور جو پریزیڈنٹ کا ووٹ ہے وہ ایک جو پریزائڈنگ آفیسر بیٹھا ہوا تھا اس کی کرسی کے نیچے سے 26 ووٹ نکلے ہیں، 76 ووٹ ایک اور جگہ سے نکلے ہیں۔ وہ جو جیتا ہے وہ صحیح جیتا ہے، جو یعنی جو پریزیڈنٹ کے الیکشن ہے اس میں دھاندلی ہوئی ہے، جو جنرل سیکرٹری کا اس میں دھاندلی نہیں ہوئی۔ بتا رہا ہوں اچھا، یہ بھی آپ کے سامنے یہ ابھی لیٹسٹ خبر ہے، وہ نیچے سے اس کی کرسی کے نیچے سے نکلے ہیں، ری کاؤنٹنگ کا کہہ دیا گیا ہے، ری کاؤنٹنگ کا کہہ دیا گیا ہے۔ لیکن بات یہ نہیں ہے، بات یہ ہے کہ اگر سپریم کورٹ بار کے الیکشن میں بھی ہم اس طرح کے فراڈولنٹ قسم کی حرکتیں ہوں، یہ تو آپ کہہ رہے ہیں نا، ابھی تو یہ فیصلہ نہیں ہوا نا سر، ابھی تو ری کاؤنٹنگ تو ہو رہی ہے نا۔ اب اس ری کاؤنٹنگ کی وجہ کیا ہے؟ وہاں سے وہ ووٹ کا نکلنا ہے، کسی کی جیب سے نکل رہے ہیں، کسی کی کرسی کے نیچے، کوئی چیز تو مانے، ہم فراڈ کو کہتے ہیں، جیتے وہاں ٹھیک ہے، جہاں آپ ہارے وہاں پہ فراڈ ہوا ہے۔ یہ تو یہ عجب، میں آپ کو کہہ رہا ہوں نا اسما، مان لینا جب سب کی آنکھوں کے سامنے، کیمرے کے سامنے آپ یہاں کاؤنٹنگ کر رہے ہیں، میری جیب سے نیچے، پورے ملک میں ہارے ہیں آپ، سن لینا، ہم نہیں ہارے، ہم نہیں ہارے، ہم جیتے ہیں، میجورٹی ہم جیتے ہیں۔ سن لینا، سیکرٹری جنرل کی لاہور میں خالی 250 ووٹوں کی لیڈ ہے، ایک شہر کی بات کر رہا ہوں، باقی شہروں کو چھوڑ دیں۔ کے پی میں آپ ہارے ہیں، میں سیکرٹری جنرل وہاں سے بھی جیتا ہے۔ سر سیکرٹری جنرل کو چھوڑے، پریزیڈنٹ کی بات کریں نا، وہ تو آپ ہارے ہیں۔ آپ کا گروپ سیکرٹری جنرل اور پریزیڈنٹ دونوں کا اوپر ہوتا ہے، اور باقی چھوٹی سیٹیں بھی ہوتی ہیں، وہ آپ کی کچھ 16 یا 17 سیٹیں ہوتی ہیں جو پوری کیبنٹ بنتی ہے۔ لیکن اس کا یہ مطلب میں کہہ رہا ہوں، نہ اس کا تعلق پی ٹی آئی سے ہوتا ہے نہ کسی اور سے ہوتا ہے۔ حامد خان صاحب کا گروپ ہے، ہمیشہ سے رہا ہے، وہ پی ٹی آئی کا ہی گروپ ہے، کہلایا جاتا ہے۔ مبارکباد دی عمران خان نے، مبارکباد دی، آپ صحیح کہہ رہے ہیں، آپ کے حد تک آپ خود بار کے رہے ہیں، سن لیں، مبارکباد دی، ہم ان کو سپورٹ کرنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ پی ٹی آئی کے ہو گئے، یہ ایک بات ذہن میں رکھیں، وہ سب کے ہوتے ہیں، مگر ان کو سپورٹ لہٰذا وہ پولیٹیکل بیسڈ نہیں ہوتا،
یہ ایک پروفیشنل گروپوں کی بہرحال یہ بڑی سکسیس ہے، سندھ سے جیتے ہیں۔ دوسری بات آپ کو بتا دوں جو آپ کا سوال ہے، سندھ سے جیتے، بلوچستان سے جیتے، بہت ساری جگہوں سے۔ منیر کاکڑ صاحب۔ اچھا میں اس سے آگے جاتا ہوں، ٹائم ختم ہو گیا۔ جو آپ نے کہا نا کہ ہم بندے لائیں گے، دیکھیں 8 فروری سے پہلے آپ کے پروگرام میں، سارے پروگرام میں یہ ہوتا تھا ان کے پاس تو کینڈیڈیٹ ہی نہیں ہونے۔ کیا ہوا رزلٹ؟ پبلک نکلی، انہوں نے وہ انقلاب لے کر آئے، تو لہٰذا جب انقلاب لاتے ہیں مجھے بتائیں ڈی چوک پہ جس طرح لوگ نکل کے آئے، مارے کھائیں، ہزاروں کی تعداد میں گرفتاریاں کی۔ جمعے کو پریزنٹ ہو سکتا ہے لیکن پاس تو نہیں کیا کہتے ہو سکتا ہے، وہ تو پریزنٹ ہوگا۔ سمپل میجورٹی چاہیے اس کے لیے، لیکن اس کے اوپر تھوڑا بہت کیا کہتے ہیں بات چیت وغیرہ ہو کے اس کے بعد اس میں کچھ ٹائم لگے گا، ایک دم سے نہیں ہوگا۔ اچھا جمعے کو ایک دم سے پاس نہیں ہوگی، اس کے اوپر پیش ہو جائے گی، پہلے لے ہوگا اس میں، پھر اس میں ڈیبیٹ ہوگی، پھر پاس ہوگی۔ بہرحال بہت بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ۔ میرا خیال ہے یہی سب سے اہم بات ہے کہ پاکستان کی سیاست میں یہ جو ہلچل ہے یہ ختم نہیں ہو رہی، کبھی اس کا پلڑا بھاری، کبھی اس کا پلڑا بھاری۔ کوشش کرنی چاہیے کہ جمہوریت کا پلڑا بھاری ہو، عوام کا پلڑا بھاری ہو۔ گفتگو آپ نے سنی، فیصلہ آپ کا۔